أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 24 حلقہ کی کامیابی کے بعد ابھی آپ کی خدمت میں حلقہ نمبر 25 پیش کیا جاتا ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو بیان کرتے ہوئے آج ہم ایک یہودیوں کا جو بہت بڑا اسلامی دشمن تھا کعب بن اشرف کے قتل کا ذکر کریں گے یہ شخص یہودیوں میں یہ وہ شخص تھا جسے اسلام اور اہل اسلام سے نہایت سخت عداوت اور جلن تھی یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت پہنچایا کرتا تھا اور آپ کے خلاف جنگ کی کھلا کھلا دعوت دیتا پھرتا تھا اس کا تعلق قبیلہ تے کی شاہ مہمان سے تھا اور اس کی ماں قبیلہ بن نصیر سے تھی یہ بڑے اور اس کی ماں قبیلہ بن نصر سے تھی یہ بڑی مالدار اور سرمایہ دار تھا عرب میں اس کے حسن جمال کا شہر تھا اور یہ ایک معروف شاعر بھی تھا اس کا قلعہ مدینہ کے جنگ میں بن نصیر کی آبادی کے پیچھے واقع تھا اس جنگ بدر میں مسلمانوں کی فتح اور سرداران قریش کے قتل کی پہلی خبر ملی تو بے سخت افسوس ہوا کیا واقعہ تک ایسا ہوا ہے یہ عرب کے اشراف لوگوں کے بادشاہ تھے اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مار لیا گیا تو کا شکم شکم کی پشت سے بہتر ہے اور جب اسے یقینی طور پر اس خبر کا علم ہو گیا تو اللہ کا یہ دشمن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مسلمانوں کے ہجوم اور دشمنان اسلام کی مدد سرائی پر آئی پر آیا اور انہیں مسلمانوں کے خلاف بھڑکانے لگا اور اس سے بھی اس کی جذبات اشدہ نہ ہوئے تو سوار اور قریش کے پاس پہنچا اور مطب بھی تک ابھی وعدہ صحیح کا مکان بار پھر مشرقی بھی غیرت بھڑکانے والے کی آتشیں تکاؤں تیز کرنے اور انہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف آمادہ جنگ کرنے کے لیے اشار شاہد کا سرداروں نے قریش کا نواب ماتم شروع کر دیا جنہیں میدان بدر میں قتل کیے جانے کے بعد پھینک دیا گیا مکہ میں اس کی مزدگی کے دوران ابو سفیان اور مشرکین نے اسے دریافت کیا کہ ہمارا دین ہمارے نزدیک زیادہ پسند ہے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھ دونوں میں سے کون سا فریق زیادہ ہدایت یافتہ ہے کہا بن اشرف نے کہا تم لوگ اس سے زیادہ ہدایت یافتہ اور افضل ہو اسی سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی اور یہ آیت نازل فرمائی جن کا ترجمہ یہ ہے تم نے انہیں نہیں دیکھا جنہیں کتاب کا ایک حصہ دیا گیا کہ وہ جنت ہوتا ہوتا اور طاغوت پر ایمان رکھتے ہیں اور کافروں کے متعلق کہتے ہیں کہ یہ لوگ مومنوں سے بڑھ کر ہدایت یافتہ ہیں کعب بن اشرف یہ سب سوچ کر کے مدینہ واپس آیا تو یہاں کا صحابہ اکرام کی عورتوں کے بارے میں آیات اشار کرنا شروع کیے اور اپنی زبان اور درازی بدگوئی کے ذریعے سخت اذیت پہنچائی یہ حالت تھا یہ حالات تھے جن سے تنگ آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون ہے جو کعب بن اشرف سے نپٹے کیونکہ اس نے اللہ اور اس کے رسول کو اذیت دیا اس کے جواب میں محمد بن مسلم عماد بن بشر ابو نائلہ جن کا نام سلطان بن سلامہ تھا اور جو کعب کے رضائی بھائی تھے عرص بن عوص اور ابو عبس بن جبر نے اپنے خدمات پیش کی اس مختصر سی کمپنی کے کمانڈر محمد بن مسلمہ تھے کعب بن اشرف کے قتل کے بارے میں روایت کا حاصل یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ کعب بن اشرف سے کون نپٹے گا کیوں نہ کہ اس نے اللہ اور اس کے رسول کو اذیت دیا تو محمد بن مسلم نے اٹھ کر عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوں کیا آپ چاہتے ہیں کہ میں اسے قتل کر دوں آپ نے فرمایا ہاں انہوں نے عرض کیا تو آپ مجھے کچھ کہنے کی اجازت عطا فرمائیں آپ نے فرمایا کیسے اس کے بعد محمد بن مسلم کہا بن اشرف کے پاس تشریف لے گئے اور بولے اس شخص نے اشارے نبی کی طرف ہم سے صدقہ طلب کیا اور حقیقت یہ ہے کہ اس نے ہمیں مشک مشک میں ڈال رکھا ہے کعب نے کہا واللہ ابھی تم لوگ اور بھی اٹھا جاؤ گے محمد بن مسلم نے کہا اب جب ہم اس کے پیروکار بن چکے ہیں تو مناسب معلوم ہوتا کہ اس کا ساتھ چھوڑ دیں جب تک یہ نہ دے کہ اس کا انجام کیا ہوتا ہے اچھا ہم چاہتے ہیں کہ آپ
ये देखकर मोहम्मद बिन मुस्लिम ने झट झट खदान और उसके पेड़ों पर लगाकर चढ़ बैठा खदान दार पार पार और अल्लाह का ये जिक्र वही नहीं हो गया। हमले के दौरान इसने इतनी जबरदस्त चीज चलाई थी कि देखो पेश में हलचल मचल मचल और कोई ऐसा किला बाकी ना बचा था जैसा आग रोशन ना सुन गई। लेकिन हुआ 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 लेकिन हुआ कुछ भी नहीं। कार्रवाई के दौरान हजरत हारिस हारिस बॉस के पास आने से करवान की नोक लगी थी जिससे वो जख्मी हो गए थे और तीस तीस के जिसम से खून बह रहा है। चुनाचा वापसी में जब ये दोस्ता हर्रा हर्रा पहुंचा तो देखा कि हर सांस सांस इसी सब सब हैं उन्हें दे थोड़ी देर बाद हाथ हाथ उनके निशानाते नाते देखते हुए आन पहुंचे वहां से उन्हें उठा लिया और बतिया वर्कअप कर कर उसे जोर कर मारा लगाया कि आपके अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी सुनाई पढ़ाई पढ़ाई आप समझ गए किसी के लोगों ने उसे मार दिया। चुनाचा आप चाहते हैं अल्लाह वाला का कहा है जब जब आपके हाथ में उनकी खिदमत में पहुंचे तो आपने फरमाया हफल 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 पर ये चेहरे चेहरे झाप झाप रहे। इन लोगों ने कहा वजह का यार शान सुना सा सा सुपर सुपर आपका चेहरा चेहरा ऐ अल्लाह के लंग और इसके साथी और इसके साथ ही इस ताकूत का सार आपके सामने रख रखते आपने इसके कत्ल का अल्लाह की हमद सुना की और हारिस के जख्म पर आप ना लगाया जाए वो शफा या हो और आइंदा कभी तकलीफ ना उधर उधर योदू को जब आपने ताकूत कहा बिन अशरफ के कत्ल का इलम हुआ तो उसके हर धर्म धर्म जिद्दी दिलों में राह लहर लहर की उनकी समझ में आ गया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये महसूस करेंगे कि अमन और अमान के साथ खेलने वाले हंगामे का इस्तराब तरफा करने वाले अहद फरमान का इतराब न करने वाले पर नसीहत कारगर नहीं हो रही तो आप ताकत के इस्तेमाल से भी ग्रेज न करेंगे। इसलिए उसने इस ताहूत के कत्ल का छोटा किया बल्कि आए कि हम एकदम दम साठ पड़े रहे फाई ऐत का मुजारा किया और हिम्मत हार बैठे यानी सांस तेज के साथ अपने दिलों में जा घुसे। इस तरह एक रोज तक के लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरुना मदीना से पेश आने वाले मक्का हरात का सामना करने से फारग फारग हो गए और मुसलमान भी बहुत सी अंदेशी मुश्किल के बाद सबका दोष हो गए जिनका अंदेशा उनसे महसूस हो रहा था और जिनकी बू वक्तन फवक्तन वो सुनते रहते थे। इसके बाद गज़वा बहरा एक बड़ा बड़ा फौजी थी कि जिसके इस फौज को लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर मुहम्मद आखर तीन हिजरी में राउंड राउंड एक इलाके के तरफ तशरीफ ले गए थे। ये एजाज के हजरत फरूख के तरफ में एक एक बदनियाती अकाम है और रबी उल आखर और काफी रबी के दो वही के हक में आए रखा। इसके बाद बिना वादा के जो निकला है किसी किसी की लड़ाई से सबका फैसला है सरिया रिया सरिया शहर हर साल जंग अवस से पहले मुसलमानों के लिए आखिरी वक्त का याद तरीन मुहिम थी जो बाजुल आखर तीन हिजरी में पेश आई वाकई की तस्वीर यह है कि जिस तरह के बदर के बाद से किला और इस्तराब में मुबतला थे और जब गर्मी का मौसम आ गया तो शाम के तो जाना सफर का वक्त वहां पहुंचा तो उन्हें एक और फिक्र सामने जाहिर हुई और इसकी वजह इससे होती है कि सफान पान भी आने जैसे कुरैश की तरफ से इस साल उनके शाम जाने का इंतजार तजारती काफले का मेरे कारोबार को खत्म किया गया था। कुरैश से कहा गया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही हमारे तजारती शाहरा हमारे और सोबत बना दिया समझ में नहीं आता कि हम उसके साथियों से कैसे कैसे और वो साहिल छोड़ कर हटते ही नहीं और इस पैसे में जगाने साहिल साहिल साल साल और मां लोग भी उसके साथ हो गए
آپ سمجھ میں نہیں آتا کہ ہم کون سا راستہ اختیار کریں. اگر ہم گھروں میں بیٹھے رہے تو اتنا اصل مال بھی کھا جائے, کچھ باقی نہ بچے. کیوں نہ کیوں نہ کم ہے ہماری زندگی کا دار و مدار اس پر رہے گا کہ شام شام اور جاڑ میں ہر شے سے گزارت کریں. صفان کے سوال کے بعد موضوع پر غور اور شروع ہو گیا اور آخر رسول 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 مطلب صفان سے کہا تم حسین کا راستہ چھوڑ کر فراق کے راستے سے سفر واضح رہے گی. یہ راستہ بہت لمبا ہے, نجد سے ہو کر شام جاتا ہے اور مدینہ کی مشرق کے خاصے فاصلے سے گزرتا ہے, اس راستے سے بالکل نہ واقف. اس لیے مطلب نے صفان کو مشورہ کیا کہ وہ فراق بن حیان جو قبیلہ بنا بکر بکوائل سے تعلق رکھتا تھا راستے بنانے کے لیے رہنما رکھا, وہ اس سفر سے اس کی رہنمائی کرائی. اسی استحکام کے بعد قریش کا کاروان صفان بن انبیاء کی قیادت سے نئے راستے سے روانہ ہوا. سلیق پوری بڑی مختاری کے ساتھ حضرت نبی میں حاضر ہوئے اور ساری تفصیل تلخیص کیا. رسول اکرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فوج رکھنے کی تیاری کی اور سو سواروں کا ایک رسالہ حضرت ہر صاحب صاحبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قربان لے کر روانہ ہوا. اور ابھی قریش کا قافلہ بے خبری کے حال میں اور روح نامی حدیث میں وہاں پڑا ڈالنے کے لیے اترا رات آرام سے جاری اور اچانک کے ڈال کے حال کے تاکہ میرے قافلے کا فتح کر لے اور صفان بے نبی اور یہ وقت قافلہ کاروان بھاگنے کے سوا سے چارہ کار نظر نہ سکتا. مسلمانوں نے قافلے کے رہ کے بعد فرات میں قیام قیام کو کہا جاتا ہے کہ مزید آدمی کو گرفتار کر لیا ہو ضرور خوف چاندی کی بہت بڑی بڑی تعداد جو قافلے کے پاس تھی جو اور جس کا اندازہ ہے کہ آپ نے رکھا تھا وہ دور خلیفت ہاتھ آیا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سن کہا کہ ہمارے رہنے رسانے کا اتفاق پر تنظیم کا وہ فرات رات آیا یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نسلے مبارک بار اسلام قبول کر لیا اور بدر کے بعد قریش کے اس کے سب سے قدم انگیز واقعہ تھا جس سے اختلاف اضطراب و حب و عدم و عظیم اضافہ ہو گیا. اب ان کے سامنے دو ہی راستے یا تو ہر وقت کبرا اقرا چھوڑ کر مسلمانوں سے صلح کر لیں یا پھر جنگ کر کے اپنی عزت و وفاقت و جدے داشتہ کو واپس واپس اس مسلمانوں کی حکومت کو اس طرح توڑ دے کر وہ دوبارہ سارا ہوتا ہے. قریش مکہ نے ایسی ایسی دوسرے راستے کا انتخاب کیا چنانچہ اس واقعے کے بعد قریش کا جو انتقام کچھ اور بڑھ گیا اور یہ اپنے مسلمانوں سے ٹکر لینے اور ان کے دیوار میں گھس کر اس کا حملہ کرنے کے لیے بھرپور تیاری شروع کر دی. اس طرح پچھلے واقعات کے علاوہ یہ واقعہ بھی بار کا خاص خاص ہے. اس کے بعد غزوہ پیش آیا جس کے بارے میں ہم بیان کریں گے انشاءاللہ. اللہ